ओ पगले, कब तक कतरीना कैफ बना घूमेगा? चल आजा, क्रिकेट खेलें। तानी ने छोटे भाई को देख कर बोला, जो अपने मूवी के कैंसिल होने पर उदास था। बस कर अपिया, शेरी भाई ने देख लिया ना तो मुझे कतरीना और आपको आपदा परवीन बना देंगे। अल्लाह की पनाह, देखते ऐसे हैं जैसे जंगली बैल अपने शिकार को। लो भला मेरा क्या कसूर, आप खुद जाती हैं खेलने। वो जैसे भरा बैठा था। तानी मुसलसल उसे चुप रहने का इशारा कर रही थी, पर वो हारिस ही क्या। अच्छा, और क्या हूँ मैं, मिस्टर लफंटर? इससे पहले तुम्हारी वीआईपी सर्विस करूं, निकलो। वो गुस्से से बोलता तानी को घूरने लगा। शेरी उनके करीब आया। उसकी आंखों में शदीद गुस्सा था। उसने पहले हारिस को एक नज़र देखा, फिर उसकी तीखी नज़रें तानी पर जम गईं। तुम दोनों क्या यहाँ ड्रामा लगा रहे हो? शेरी ने सर्द लहजे में पूछा। तानी ने फौरन बात संभालने की कोशिश की। शेरी भाई, वो बस हारिस की मूवी कैंसिल हो गई थी तो मैं। शेरी ने तानी की बात काट दी और गुस्से से हारिस को देखा। इससे पहले कि मैं तुम्हारी वीआईपी सर्विस करूं, दफा हो जाओ यहाँ से। हारिस ने फौरन क्रिकेट का सामान फेंका और बगैर कुछ कहे वहां से भाग गया। तानी परेशानी से शेरी को देखने लगी। शेरी अब सिर्फ तानी को घूर रहा था। उसकी आंखों की चमक तानी को बेचैन कर रही थी। वह आहिस्ता से बोला, तुम्हारी समझ में नहीं आता कि किससे और कैसे बात करनी चाहिए? शेरी अभी भी तानी को गुस्से और शिद्दत से घूर रहा था। तानी की आंखें शर्मिंदगी से झुकी हुई थीं। मैं तुम्हारा भाई नहीं हूँ, शेरी ने धीरे से कहा। उसकी आवाज़ में सख्ती थी। तुम्हारा भाई हारिस है। मना किया है ना तुम्हें कि भाई नहीं कहा करो मुझे। एक बार में तुम्हें समझ नहीं आता? वो उसे अभी भी घूर रहा था। तानी ने डरते हुए सर उठाया। जी, तानी ने हकलाते हुए कहा। वो घबराहट में कुछ और न कह सकी। मैं घर जाती हूँ, तानी बोली और फौरन उल्टे पांव मुड़ गई। उस तरफ किधर जा रही हो? शेरी ने उसे गलत सिमत जाते हुए देखा तो फौरन बोला। ओह सॉरी, तानी ने बुखलाहट में फौरन रास्ता बदला। उसे एहसास हुआ कि घबराहट में वो घर की बजाय बाहर गली की तरफ मुड़ गई थी। वो फौरन घर की तरफ भागी। शेरी को एक लम्हे के लिए भी मुड़कर नहीं देखा। शेरी वहीं खड़ा रहा। उसके चेहरे पर एक तल्ख मुस्कुराहट आई। वो जानता था कि तानी उसके डर से भागी है। तानी जल्दी में घर के अंदर दाखिल हुई। उसका चेहरा गुस्से से लाल था। पता नहीं क्या है, वो मुसलसल बड़बड़ाई जा रही थी। हमेशा पीछे पड़े रहते हैं, ये नहीं करो, वो नहीं करो, यहाँ नहीं जाओ, वहाँ नहीं जाओ। पता नहीं कब इनसे जान छूटेगी। तानी ने झुंझलाहट में आखिरी जुमला कहा और उसी लम्हे उसकी नज़र सामने पड़ी। दीवान खाने के दरवाजे पर उसकी बड़ी अम्मी खड़ी थीं, जिनकी आंखों में शदीद हैरत थी। तानी के अल्फाज उनके कानों तक साफ पहुंच चुके थे। तानी सांस रोककर खड़ी हो गई, क्योंकि बड़ी अम्मी कोई और नहीं, शेरी की माँ थी। दीवान खाने के दरवाजे पर शेरी की वालदा रेहाना बेगम खड़ी थी। अब क्या कह दिया शेरी ने मेरी बच्ची को? रेहाना बेगम ने फौरन प्यार से पूछा। तानी, जो बेटे को बुरा भला कहने पर डर गई थी, उनकी ये प्यार भरी आवाज़ सुनकर फौरन उनके पास हमदर्दी लेने चली गई। रेहाना बेगम ने प्यार से तानी का हाथ पकड़ लिया। ताई अम्मी, तानी ने शिकायत की, इन्हें जहाँ मुझे डांटने का मौका मिलता है वहीं शुरू हो जाते हैं और ऐसे घूरते हैं मुझे जैसे अभी आंखों से जला देंगे। और वो अभी और कुछ कहने ही लगी थी कि पीछे से समीरा बेगम यानी कि तानी की अम्मी आ गईं। लड़की, तुम भी तो बचपना ख़त्म नहीं कर रही हो, अभी भी हारिस के साथ लगी रहती हो, सारा दिन आवारागर्दी। समीरा बेगम ने हल्की सी झुंझलाहट से कहा। अम्मी आप भी ना, तानी ने समीरा बेगम को देखकर मायूसी से कहा। ना करो समीरा, आ जाओ मेरी बच्ची। रेहाना बेगम ने प्यार से तानी को अपने गले लगा लिया। अभी आने दो उस लड़के को, मैं बताती हूँ उसे। तानी ने ताई अम्मी के गले लगकर समीरा बेगम की तरफ देखा। उसके चेहरे पर थोड़ी सी सुकून की झलक थी कि कम से कम कोई तो उसके साथ है। रेहाना बेगम ने उसे प्यार से गले लगाकर तसल्ली दी थी। तानी कुछ देर पहले की बदमज़गी भूल चुकी थी। वो अपने कमरे में हारिस के साथ लूडो खेल रही थी। हारिस की बारी थी और वो डाइस फेंकने वाला था। तानी हंसते हुए उसे छेड़ रही थी। अरे तुम तो फिर फंस गए, आज तो मैं ही जीतूंगी। नहीं नहीं,
हारिस ने जोश से डाइस फेंका। ये देखें छक्का। तानी ने मुंह बिसोरा। ओहो। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। तानी, तुम्हें शेरी बुला रहा है, समीरा बेगम की आवाज़ बाहर से आई। तानी का दिल एक लम्हे के लिए धक से रह गया। वो फौरन लूडो बोर्ड से उठी। अब क्या हो गया? मैंने अब क्या कर दिया? उसने धीमी आवाज़ में हारिस से पूछा, मगर उसकी आंखों में खौफ साफ था। वो डरते डरते ड्राइंग रूम में गई। शेरी एक सोफे पर बैठा था। उसके चेहरे पर मामूल की संजीदगी थी। तानी को देखकर उसने हल्का सा सर उठाया। जी शेरी भाई, तानी ने नरमी से कहा। उसकी नजरें नीचे ही थीं। शेरी ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा, फिर उसकी आंखों में घूरा। तुम अम्मी से मेरी शिकायत कर रही थी? उसकी आवाज़ इतनी धीमी थी कि तानी को खुद पर काबू रखना मुश्किल हो गया। तानी का रंग फक पड़ गया। उसे याद आया कि उसने ताई अम्मी से क्या कहा था। उसने सच बोलने की बजाय बात घुमाने की कोशिश की। कौन सी शिकायत? मैंने तो। शेरी की आंखों की गहराई में एक चमक आई। तुमने कहा था कि मैं तुम्हें डांटता हूँ, घूरता हूँ, ये भी कि तुम मुझसे जान छुड़ाना चाहती हो। शेरी ने वही अल्फाज दोहराए जो तानी ने बड़बड़ाते हुए कहे थे। क्या ये सच नहीं है तानी? आई एम सॉरी, तानी ने फौरन मुंह बिसोर कर बेचारगी से कहा। वो तो बस मैं गुस्से में कहती हुई आ रही थी तो उन्होंने सुन लिया और फिर उन्हें पता चल गया। शेरी ने अपना एक बाजू सोफे की पुष्ट पर रखा और उसे गौर से देखता रहा। अच्छा, तो तुम्हें मुझसे जान छुड़वानी है? उसने आहिस्तगी से पूछा। तानी के हलक से कोई आवाज़ न निकल सकी। वो नफ़ी में सर भी न हिला सकी क्योंकि उसे मालूम था कि वो झूठ बोल रही है। शेरी ने एक लंबी सांस ली और उठ खड़ा हुआ। उसकी आंखों में अब सर्द गुस्सा था। मैं बताता हूँ तुम्हें। वो तानी की तरफ झुका। तुम्हारी मुझसे जान छूटेगी, ये तो तुम भूल ही जाओ अब। ये कहकर वो पलटा और कमरे से बाहर निकल गया। तानी ने उसकी बात की संगीनी पर गौर करने के बजाय उसके जाने का शुक्र अदा किया। एक गहरा सांस लिया और फौरन वापस अपने कमरे की तरफ भागी और हारिस के साथ दोबारा लूडो खेलने में मगन हो गई। शेरी के अल्फाज की धमकी उसके जहन के किनारे पर भी नहीं टिक पाई। तानी और शेरी रिश्ते में कज़न थे। दोनों फैमिलीज एक साथ रहती थीं और रिश्तों में बहुत कुर्बत थी। तानी के होश संभालने से पहले जब वो दोनों बच्चे थे तभी बड़े बुजुर्गों ने उनका रिश्ता तय कर दिया था। ये खानदानों के दरमियान एक पुराना वादा था जिसे निभाने के लिए सब मुत्तफिक थे। उस वक्त के बाद से खानदान के बड़ों ने ये फैसला किया कि वो इस बात को तानी से राज रखेंगे। उनका ख्याल था कि मुनासिब वक्त आने पर, यानी तानी की तालीम मुकम्मल होने या वो मज़ीद समझदार होने पर, उसे इस बारे में बताया जाएगा। उनका मकसद तानी को किसी भी किस्म के जज्बाती दबाव या परेशानी से दूर रखना था। शेरी को हमेशा से इस रिश्ते के बारे में इल्म था। बड़ों ने उसे बचपन से ही समझा दिया था कि तानी सिर्फ उसकी है। यही वजह है कि शेरी, जो तानी से उम्र में बड़ा भी था, खुद को तानी का मुकम्मल मुहाफिज और मालिक समझता था। उसका शदीद और काबिज रवैया इस वादे का नतीजा था, जिसके बारे में तानी को ज़रा भी खबर नहीं थी। तानी की नज़र में वो सिर्फ एक सख्त मिजाज कज़न था, जबकि शेरी उसे अपनी होने वाली शरीका हयात समझता था, जिस पर किसी और का साया भी नहीं पड़ना चाहिए। तानी अपनी माँ समीरा बेगम के सामने खड़ी थी, जो किचन में शाम की चाय की तैयारी कर रही थीं। तानी के चेहरे पर इल्तिजाई तासुरात थे। अम्मी प्लीज़, बस एक बार, तानी ने इसरार किया। मेरी सबसे अच्छी दोस्त ज़ारा की मंगनी है आज, मुझे जाना बहुत ज़रूरी है। समीरा बेगम ने चाय का पानी चूल्हे पर रखा और तानी की तरफ देखा। नहीं तानी, मेरा दिल नहीं मान रहा। तुम जानती हो आजकल वक्त कितना ख़राब है। तानी ने मुंह बनाया। अम्मी, मैं कोई बाहर की गली में नहीं जा रही। हॉल बुक करवाया है उन्होंने और सारे जानने वाले होंगे। मैं ज़्यादा देर नहीं लगाऊंगी। ज़्यादा देर नहीं लगाऊंगी क्या मतलब? समीरा बेगम ने सख्ती से कहा। मंगनी रात गए ख़त्म होती है। कौन तुम्हें लेने जाएगा और कौन तुम्हें वापस छोड़ने आएगा? तुम्हारे अब्बा ऑफिस से देर से आएंगे और हारिस तो अभी बच्चा है। तानी की उम्मीद टूटने लगी। अम्मी, मैं खुद आ जाऊंगी या ज़ारा के भाई मुझे ड्रॉप कर देंगे। समीरा बेगम फौरन गुस्से में आ गई। बस कोई ज़रूरत नहीं किसी गैर मर्द के साथ रात को वापस आने की।
میں نے کہا نا نہیں۔ تانی مایوسی سے زمین دیکھنے لگی، پھر اس نے آخری کوشش کی، پلیز امی صرف 2 گھنٹے پلیز۔ اس نے سمیرہ بیگم کا ہاتھ پکڑ لیا۔ سمیرہ بیگم نے کچھ دیر سوچا، وہ اپنی بیٹے کی اداسی برداشت نہیں کر پاتی تھیں۔ اچھا ٹھیک ہے، وہ ایک شرط پر راضی ہوئیں۔ شیری سے پوچھتی ہوں، اگر وہ فارغ ہوا تو میں اس سے کہتی ہوں کہ وہ تمہیں لے جائے اور واپس لے آئے۔ وہ تمہاری حفاظت کی ذمہ داری لے لے گا تو تمہیں جانے کی اجازت مل جائے گی۔ یہ سن کر تانی کے چہرے پر الجھن اور پھر پریشانی کے ملے جلے تاثرات آئے۔ شیری، اس کے ساتھ منگنی پر جانا؟ اس کی سانس رک گئی۔ سمیرہ بیگم نے اسے دیکھا۔ کیا ہوا؟ اب کیوں چپ ہو گئی ہو؟ کچھ نہیں، تانی نے جلدی سے کہا اور مسکرانے کی کوشش کی۔ میں بس تیار ہو کر آتی ہوں۔ وہ وہاں سے فوراً بھاگ گئی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس کی خوشی کی قیمت اب شیری کی ملکیت کے 1 اور دن میں چکانا پڑے گی۔ تانی نے فیروزی رنگ کا خوبصورت لباس پہنا تھا اور ہلکا سا میک اپ کیا تھا۔ وہ تیار ہو کر ڈرائنگ روم میں آئی تو سمیرہ بیگم نے اسے فوراً شیری کے پاس بھیج دیا جو پہلے ہی تیار بیٹھا تھا۔ شیری، یہ لو تانی، اسے چھوڑ آؤ اور دیکھنا اسے وقت پر واپس لے آنا، دیر نہ کرنا، سمیرہ بیگم نے اسے تاکید کی۔ شیری نے پلٹ کر تانی کو دیکھا۔ تانی کے قدم ڈگمگا گئے۔ شیری کی آنکھیں جو عام طور پر غصے سے بھری ہوتی تھیں اب صرف حیرت سے کھلی رہ گئیں۔ وہ ایک لمحے کے لیے اپنی نظریں اس سے ہٹا نہیں سکا۔ تانی ہمیشہ ہی پیاری لگتی تھی مگر آج اس کی تیاری، اس کی چمک شیری کو اس کے بچپن کے وعدے اور بھی شدت سے یاد دلا رہی تھی۔ تانی نے شرمندگی سے نظریں جھکا لیں۔ چلیں شیری بھائی۔ شیری کو ہوش آیا۔ وہ فوراً اپنی جگہ سے اٹھا اور بغیر کچھ کہے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ تانی اس کے پیچھے خاموشی سے چل پڑی۔ گاڑی کے قریب پہنچ کر شیری نے بغیر کچھ کہے ڈرائیونگ سیٹ کی بجائے مسافر کی طرف کا دروازہ کھول دیا۔ تانی حیرت سے اسے دیکھتی رہی۔ وہ عام طور پر یہ چھوٹے سے آداب نہیں نبھاتا تھا۔ تانی خاموشی سے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ شیری دروازہ بند کر کے تیزی سے اپنی سیٹ پر بیٹھا اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔ کچھ دیر گاڑی سڑک پر دوڑتی رہی۔ شیری کے چہرے پر ایک عجیب سی سنجیدگی تھی اور وہ بار بار سائیڈ مرر میں تانی کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ آخرکار اس نے خاموشی توڑی مگر اس کی آواز میں نرمی کی بجائے پرانا تیکھا پن تھا۔ اتنا تیار ہونے کی کیا ضرورت تھی؟ شیری نے اسے دیکھے بغیر سڑک پر نظریں جمائے ہوئے پوچھا۔ تانی حیران ہوئی۔ کیا مطلب؟ میری دوست کی منگنی ہے، میں… شیری نے اس کی بات کاٹی۔ یہ تمہاری منگنی نہیں ہے، یہ تمہاری دوست کی منگنی ہے، تو پھر اتنا زیادہ تیار ہونے کی کیا ضرورت تھی کہ لوگ تمہیں ہی دیکھتے رہیں؟ اس کی آواز میں چھپی ہوئی ملکیت صاف محسوس کی جا سکتی تھی۔ بینکویٹ کے اندر داخل ہوتے ہی تانی نے سکون کا سانس لیا اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ شیری سے تھوڑا آگے نکل گئی۔ شیری نے اسے تیزی سے آگے بڑھتے دیکھا تو ایک قدم پیچھے ہی رہا۔ ہال روشنیوں اور لوگوں سے بھرا ہوا تھا اور ہلکی موسیقی گونج رہی تھی۔ تانی فوراً اپنی دوست زارا کو گلے لگانے کے لیے آگے بڑھی۔ دونوں سہیلیاں زور زور سے ہنس رہی تھیں اور بات چیت میں مگن تھیں۔ تانی کا فیروزی لباس ہال کی روشنی میں خاصا نمایاں تھا اور اس کا ہنستا ہوا چہرہ سب کی توجہ کھینچ رہا تھا۔ شیری نے ایک کونے میں جگہ بنا لی۔ وہ ایک مورت کی طرح بیٹھا مگر اس کی نظریں صرف تانی پر جمی ہوئی تھی۔ تانی اپنی دوست کے ساتھ گپ شپ میں مصروف تھی۔ ہر بات پر اس کی ہنسی اور چہرے کے تاثرات دلکش تھے۔ اچانک شیری کی آنکھیں تانی پر سے ہٹ کر ایک طرف کھڑے 2 نوجوان لڑکوں پر گئی۔ وہ دونوں تانی کی طرف دیکھ رہے تھے اور آپس میں کچھ سرگوشیاں کر رہے تھے۔ ان کے چہروں پر نامناسب مسکراہٹ تھی۔ شیری نے غور کیا تو ایک لڑکے نے دوسرے کو کوہنی ماری اور سرگوشی کی، یار دیکھ، یہ تمہاری بھابھی ہے۔ یہ سننا تھا کہ شیری کے اندر آگ بھڑک اٹھی۔ اس کا چہرہ غصے سے سفید پڑ گیا۔ اس کی آنکھوں میں شدید غصہ تھا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور تیزی سے ان دونوں لڑکوں کی طرف بڑھا۔ تم دونوں، شیری کی آواز نیچی مگر سخت تھی جس سے دونوں لڑکے سہم گئے۔ شیری نے انہیں آنکھوں سے گھورا۔ اگر تم لوگوں نے اپنا رویہ ٹھیک نہ کیا یا دوبارہ اس طرف دیکھا تو نتائج کے لیے خود ذمہ دار ہوں گے۔ یہ مت بھولنا کہ تم کہاں کھڑے ہو۔ اس نے ان لڑکوں کو مزید کچھ کہنے کا موقع نہیں دیا اور فوراً پلٹ گیا۔ لڑکے خوفزدہ ہو کر ایک دوسرے سے دور ہٹ گئے۔ شیری تانی کی طرف گیا جو ابھی بھی باتوں میں مگن تھی۔ چلو تانی،
اس نے سخت لہجے میں کہا، بہت دیر ہو گئی ہے، اب ہمیں گھر چلنا چاہیے۔ تانی حیران رہ گئی، مگر شیری بھائی ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، میں صرف 10 منٹ۔ شیری نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، اس کی نظروں میں وہ غصہ تھا جو اس نے ابھی لڑکوں کو دکھایا تھا۔ میں نے کہا چلو۔ تانی کو فوراً حارث کی بات یاد آ گئی، جنگلی بیل۔ وہ فوراً چپ ہو گئی۔ اس نے زارا سے جلدی میں معذرت کی اور شیری کی طرف پلٹی۔ جیسے ہی تانی شیری کے قریب آئی، شیری نے اپنی آنکھیں بند کر کے ایک لمبی سانس لی۔ یہ کیا طریقہ ہے؟ اس نے سخت لہجے میں پوچھا۔ دوپٹہ ٹھیک سے لو، ہر کوئی تمہیں ہی گھور رہا ہے۔ تانی نے شرمندہ ہو کر اپنا دوپٹہ جلدی سے کندھوں پر سیٹ کیا۔ شیری نے اسے سختی سے پکڑ کر ہال کے دروازے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ گاڑی گھر کے پورچ میں رکی۔ شیری اور تانی خاموشی سے اندر داخل ہوئے۔ شیری کے چہرے پر ابھی بھی وہی سخت اور ناخوشگوار تاثرات تھے، جبکہ تانی کا چہرہ اترا ہوا تھا اور اس کی ساری خوشی غائب ہو چکی تھی۔ انہیں اتنی جلدی واپس دیکھ کر سمیرہ بیگم حیران ہوئی۔ وہ ڈرائنگ روم میں ہی بیٹھی تھیں۔ تم لوگ اتنی جلدی واپس آ گئے؟ سمیرہ بیگم نے تانی کا اترا ہوا چہرہ دیکھ کر فوراً سوال کیا۔ شیری نے ایک خشک لہجے میں جواب دیا، مجھے کچھ ضروری کام تھا، میں تانی کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ یہ کہہ کر وہ اجازت لیے بغیر اوپر کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ تانی نے منہ بنا کر غصے سے اپنی ماں کی طرف دیکھا، جس کے ساتھ بھیجا تھا تو یہ تو ہونا ہی تھا۔ اس نے بامشکل یہ جملہ کہا اور بغیر کسی وضاحت کے تیزی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھی اور اندر جا کر دروازہ بند کر لیا۔ اگلے دن صبح سے ہی تانی کا موڈ خراب تھا۔ وہ سارا دن گھر میں خاموش اور بجھی سی رہی۔ زارا کی منگنی سے اسے جلد بازی میں واپس لانے کا غصہ ابھی بھی اس کے اندر کھول رہا تھا۔ شام کے وقت تانی کچھ کتابیں لے کر لاؤنج سے اپنے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ اس کے چہرے پر تھکاوٹ اور ایک دبی ہوئی جھنجھلاہٹ صاف نظر آ رہی تھی۔ وہ اپنا غصہ کسی پر ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی، بس خود کو کمرے میں بند کر لینا چاہتی تھی۔ ٹھیک اسی وقت شیری سیڑھیاں اتر کر لاؤنج میں داخل ہوا۔ وہ ہمیشہ کی طرح سنجیدہ اور سرد تاثرات لیے ہوئے تھا، مگر اس کی آنکھیں غیر معمولی طور پر تانی پر مرکوز تھیں۔ وہ گزشتہ رات کی تانی کی مایوسی کو نوٹ کر چکا تھا اور وہ دیکھ رہا تھا کہ آج وہ کتنی خاموش ہے۔ تانی نے اسے دیکھا تو تیزی سے آگے بڑھنے کی کوشش کی تاکہ وہ اس کی نظروں سے دور ہو جائے۔ وہ شیری سے بات کرنا یا اس کے قریب کھڑے ہونا بھی نہیں چاہتی تھی۔ رکو، شیری کی بھاری آواز نے اسے روک دیا۔ تانی کے قدم وہیں جم گئے جہاں وہ تھی۔ اس نے کمرے کی طرف مڑنے کی بجائے سہم کر پیچھے مڑ کر شیری کو دیکھا۔ وہ کتابیں اس کے ہاتھوں میں مضبوطی سے پکڑی ہوئی تھیں۔ شیری اس کے قریب آیا۔ اس کے چہرے پر معمول کا سخت غصہ تو نہیں تھا، مگر ایک سوال اور ہلکی سی بے چینی تھی۔ کل رات کی وجہ سے اتنی ناراض ہو؟ شیری نے دھیرے سے پوچھا۔ تمہاری طبیعت ٹھیک ہے نا تانی؟ تانی نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ یہ پہلی بار تھا جب شہری نے سختی کے بغیر اس سے اس طرح کا کوئی سوال کیا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ کیا جواب دے۔ سچ بولے تو شاید وہ دوبارہ جھگڑا شروع ہو جائے گا، اور جھوٹ بولے تو وہ جھوٹ بولنا نہیں چاہتی تھی۔ مجھے، تانی نے ہکلاتے ہوئے کہا، مجھے بہت برا لگا تھا شیری بھائی، میں اپنی دوست کے ساتھ کچھ وقت اور گزارنا چاہتی تھی، مگر آپ۔ اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ شیری نے ایک گہری سانس لی۔ اس نے دیوار پر ٹیک لگایا اور اس کی طرف دیکھا۔ میں جانتا ہوں کہ تمہیں کیسا محسوس ہوا ہوگا، اس نے بہت دھیمی آواز میں کہا۔ اس کی آنکھیں ایک پل کے لیے کہیں اور جم گئیں۔ مگر مجھ پر تمہاری ذمہ داری تھی، اور ہاں، وہاں کچھ لوگ تھے جو تمہیں عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ تانی کا دل زور سے دھڑکا۔ اس کا چہرہ پریشانی سے سفید ہو گیا۔ شیری نے اس کے تاثرات دیکھے تو اس کی آواز میں پھر سے ہلکا سا قابض لہجہ آیا۔ تمہیں نہیں پتا کہ باہر کی دنیا کیسی ہے تانی، تم اتنی معصوم ہو، اور یہ دنیا۔ اس نے بات کاٹ دی اور اس کی طرف مزید جھکا۔ میں تمہاری حفاظت کے لیے وہاں تھا، اور میں وہ سب برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ مگر تانی نے احتجاج کرنا چاہا، میں اپنی حفاظت خود کر سکتی ہوں، اور زارا کے بھائی بھی تو تھے وہاں، کوئی کچھ نہیں کرتا مجھے۔ شیری کی آنکھوں میں پرانا غصہ پھر سے چمکنے لگا۔ اس نے ہلکا سا ٹھٹھا لگایا۔ ان غیر مردوں کی موجودگی مجھے سکون نہیں دے سکتی تانی، صرف میں۔ اس نے اچانک اپنے آپ کو روکا۔ بس زیادہ بحث مت کرو، میں نے جو کیا تمہارے لیے کیا، تمہاری حفاظت کے لیے کیا۔ اس نے اپنا لہجہ پھر سے سخت کر لیا، جیسے اسے احساس ہو گیا ہو
कि वो बहुत ज़्यादा नरमी दिखा रहा है। और याद रखो, शेरी ने तानी की आंखों में घूरते हुए कहा, जो मैं कहता हूँ वो होता है। ये तो तुम भूल ही जाओ कि तुम्हारी मुझसे जान छूटेगी, बल्कि तुम मेरे करीब रहोगी और सिर्फ मेरे लिए तैयार हुआ करोगी। अब जाओ और आराम करो। ये कहकर उसने अपना गुस्सा और अपना मिल्कियत का जज्बा दोनों एक जुमले में लपेट दिए और लाउंज से निकलकर तेजी से बाहर के दरवाजे की तरफ बढ़ गया। तानी वहीं खड़ी रह गई। उसकी आंखों में खौफ और उलझन का मिला जुला तासुर था। वो इस बात पर हैरान थी कि शेरी ने थोड़ी देर के लिए मुआजरत करने की कोशिश की थी, लेकिन उसके फौरन बाद उसने अपनी सारी शिद्दत और धमकी फिर से लौटा दी। वो किताबों को सीने से लगाए खड़ी थी। उसके जहन में सिर्फ एक बात गूंज रही थी, तुम मेरे करीब रहोगी और सिर्फ मेरे लिए तैयार हुआ करोगी। अगली शाम दोनों खानदान हमेशा की तरह खाने की मेज पर एक साथ जमा थे। रेहाना बेगम ने मज़ेदार खाना बनाया था और हल्की फुल्की बातों का सिलसिला जारी था। तानी और हारिस भी साथ बैठे थे, मगर तानी के जहन में अब भी कल की परेशानी और शेरी की बातें गूंज रही थीं। शेरी भी वहाँ मौजूद था। उसका चेहरा मामूल से ज़्यादा पुरसुकून मगर संजीदा था। कासिम साहब, शेरी के वालिद, और रहीम साहब, तानी के वालिद, और कासिम साहब के छोटे भाई आमने सामने बैठे थे और सियासी हालात पर हल्की फुल्की बहस कर रहे थे। खाना तकरीबन ख़त्म हो चुका था जब शेरी ने अपना चमचा नीचे रखा और गिलास उठाकर एक गहरा घूंट लिया। अब्बा, शेरी ने अपने वालिद कासिम साहब को मुखातिब किया। उसकी आवाज़ गहरी और फैसलाकुन थी। मैं शादी करना चाहता हूँ। शेरी की ये अल्फाज सुनकर मेज़ पर बैठे हर शख्स ने चौंक कर उसे देखा। समीरा बेगम और रेहाना बेगम के चेहरों पर एक मुस्कुराहट आई, जैसे उन्हें इस बात की तवक्का थी। हारिस ने उसे आंखें फाड़ कर देखा। तानी के हाथ से पानी का गिलास छूटते छूटते बचा और उसका रंग उड़ गया। वो सहम कर अपनी जगह पर बैठ गई। ये क्या कह रहे हैं? उसने धीमी आवाज में खुद से कहा। कासिम साहब ने खुश दिली से मुस्कुराते हुए अपने भाई रहीम साहब की तरफ देखा। वाह, क्या बात है। फिर वो शेरी की तरफ पलटे और हल्के से मुस्कुराए। लड़की का इंतखाब तो पहले ही हो चुका है। इस पर रहीम साहब ने भी खुशी से सर हिलाया। हाँ बिल्कुल, हम कब से इंतज़ार कर रहे थे शेरी बेटा, बस तैयारी शुरू करो। तानी के दिमाग में घंटियां बज उठीं। ये सब क्या हो रहा है? वो शेरी की तरफ हैरत और खौफ से देखने लगी। वो किस लड़की की बात कर रहे हैं? तानी ने खुद को चुप रहने पर मजबूर किया और उनकी बात सुनने लगी। रहीम साहब ने अचानक कुछ याद करके कहा, मगर शेरी बेटा, एक मसला है। तानी अभी अपनी तालीम मुकम्मल कर रही है। क्या तुमने इस बारे में सोचा है? इस एक नाम ने तानी के जिस्म में एक सर्द लहर दौड़ा दी, जैसे उसके कानों में रेत भर गई हो। तानी, क्या वो वाकई इसकी बात कर रहे थे? उसने बेयकीनी से अपने वालिद को देखा, फिर शेरी को। शेरी ने फौरन जवाब दिया। उसकी आंखों में गहरा यकीन और इत्मीनान था। चचा जान, आप बिल्कुल परेशान ना हो। मैं तानी की तालीम में ज़रा भी रुकावट नहीं डालूंगा। वो शादी के बाद भी जहाँ चाहे जब तक चाहे पढ़ेगी। ये सुनकर तानी के मुंह से एक चीख निकलते निकलते रह गई। उसने फौरन दोनों हाथ मेज़ के नीचे भींच लिए। उसका सांस गले में अटक गया। उसे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। ये कैसे मुमकिन था? वो लोग इतने आराम से, इतनी आसानी से उसकी शादी की बात कर रहे हैं और उसे खबर तक नहीं। रेहाना बेगम ने प्यार से तानी के सर पर हाथ फेरा। क्या हुआ मेरी बच्ची को? शर्मा गई? हम सब तो पहले ही चाहते थे कि दोनों का घर बस जाए। तानी ने डरते हुए शेरी की तरफ देखा, जिसकी आंखें तानी पर जमी हुई थीं। उन आंखों में वही काबिज चमक थी जो रात उसने देखी थी। अम्मी, आप लोग ये क्या कह रहे हैं? तानी समीरा बेगम के कमरे में बैठी आंसुओं से लड़खड़ाती आवाज में अपना एहतजाज कर रही थी। उसका चेहरा सुर्ख हो चुका था और वो इस सदमे को हजम नहीं कर पा रही थी जो इसे मिला था। मुझसे बगैर पूछे मेरी शादी, और वो भी उस इंसान से जिसके साए से भी मैं भागती हूँ, तानी ने रूहानसी होकर कहा। समीरा बेगम जो बिस्तर पर तानी के करीब बैठी थी, उसे समझाने की कोशिश की। क्या हो गया है तानी तुम्हें? अच्छा देखा भाला लड़का है, सामने ही पला बढ़ा है। इससे ज्यादा किस पर भरोसा कर सकते हैं हम अपनी बेटी के मामले में? अम्मी, मैं नहीं कर सकती उनसे शादी, प्लीज, तानी ने तकरीबन लड़खड़ा कर कहा।
میں نے جتنی غلطیاں کی ہیں ابھی تک ان سب کے لیے مجھے معاف کر دیں۔ مجھے پتہ ہے میں آپ کی نالائق بیٹی ہوں، لیکن اس کی اتنی بڑی سزا نہ دیں مجھے۔ تانی کسی حال میں راضی نہیں تھی۔ سمیرہ بیگم کے چہرے پر تھوڑی سی ناراضگی اور سختی آ گئی۔ تانی، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ ماں باپ کب اپنی بیٹیوں کا برا چاہتے ہیں، اور بھابھی تمہیں کتنا پیار کرتی ہیں۔ امی، لیکن رہنا تو ان کے بیٹے کے ساتھ ہے نا میں نے، تانی روتے ہوئے بولی۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا لیا۔ میں ان کے ساتھ خوش نہیں رہ پاؤں گی امی۔ سمیرہ بیگم نے گہری سانس لی اور اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے۔ ارے پگلی، یہ سب ایک وقت تک ہوتا ہے، شادی کے بعد لڑکے بدل جاتے ہیں۔ وہ تو بس تمہارا خیال رکھتا ہے، اس لیے سختی کرتا ہے۔ اسے دیکھنا کہ شادی کے بعد کیسے تمہارا خیال رکھے گا۔ اور بیٹا، تمہارے بڑے بزرگوں نے یہ رشتہ بچپن میں ہی طے کر دیا تھا۔ یہ ہمارا وعدہ ہے جسے ہمیں نبھانا ہے۔ وعدہ؟ تانی نے اپنے چہرے سے ہاتھ ہٹائے اور حیرت سے سمیرہ بیگم کو دیکھا۔ مجھے کبھی کسی نے بتایا کیوں نہیں؟ تمہیں ہم نے اس لیے نہیں بتایا کہ تم پر کوئی دباؤ نہ پڑے اور تم اپنی پڑھائی پر توجہ دو، سمیرہ بیگم نے سمجھانے والے انداز میں کہا۔ اور بیٹا، ہم سب ہیں تمہارے ساتھ، سمیرہ بیگم نے حتمی لہجے میں کہا، جیسے اب اس موضوع پر کوئی بحث نہیں ہوگی۔ انہوں نے تانی کو مضبوطی سے گلے لگا لیا، مگر تانی کے دل میں ابھی بھی خوف کا طوفان برپا تھا۔ اسے اب یہ بات سمجھ آ رہی تھی کہ شیری کا قابض رویہ اس پر دراصل کہاں سے شروع ہوا تھا۔ کچھ دن بعد گھر والوں نے محبت سے دعائے خیر کی ایک سادہ اور نجی تقریب کا اہتمام کر لیا تھا تاکہ اس رشتے کو باقاعدہ شکل دی جا سکے۔ گھر کا لاؤنج ہلکی روشنیوں اور پھولوں سے سجا ہوا تھا۔ ایک دھیمی پرسکون خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ تانی اپنے کمرے میں تیار کھڑی تھی۔ اس نے ہلکا گلابی رنگ کا لباس زیب تن کیا تھا جس میں وہ نہایت حسین لگ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر ہلکا سا میک اپ تھا، مگر اس کی آنکھوں کی رونق غائب تھی۔ وہ شیشے میں خود کو دیکھ رہی تھی، مگر اس کا ذہن کہیں اور تھا۔ ایک وعدہ، بس ایک وعدہ، وہ بڑبڑا رہی تھی، اور میری پوری زندگی کا فیصلہ ہو گیا۔ اس کے دل میں ایک شور برپا تھا۔ ایک طرف ماں کی محبت اور وعدے کو نبھانے کا دباؤ تھا، اور دوسری طرف شیری کا قابض غصہ اور اس کے ساتھ زندگی گزارنے کا خوف۔ ہر چیز اسے خوف زدہ کر رہی تھی۔ دروازے پر دستک ہوئی۔ سمیرہ بیگم مسکراتی ہوئی اندر آئیں۔ میری بچی تو آج بہت ہی پیاری لگ رہی ہے۔ انہوں نے پیار سے تانی کے گال تھپ تھپائے۔ چلو بیٹا، سب نیچے انتظار کر رہے ہیں۔ تانی کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے۔ حالانکہ وہ ایک ہی گھر میں رہتے تھے، مگر آج وہ رسمی طور پر دلہن بن کر اس سے ملنے جا رہی تھی۔ امی، تانی نے دھیمی آواز میں کہا، میں ابھی تھوڑا سا اور رک سکتی ہوں۔ سمیرہ بیگم نے اس کے چہرے کی پریشانی کو بھانپ لیا۔ اب کیا ہوا؟ کیوں ڈر رہی ہو؟ انہوں نے محبت سے اسے حوصلہ دیا۔ ڈرو مت، میں تمہارے ساتھ ہوں، اور دیکھو، تمہارا ہونے والا شریک حیات بھی تو تمہارے لیے خاص طور پر تیار ہو کر آیا ہوگا۔ شیری، اس نام کے آتے ہی تانی کا دل ڈوب گیا۔ اس کا سب سے بڑا مسئلہ ہی یہی تھا۔ وہ اپنے والدین اور ریحانہ بیگم کا سامنا کر سکتی تھی، مگر شیری کا نہیں۔ امی پلیز آپ چلیں، میں بس 1 منٹ میں آئی، تانی نے منت کی۔ سمیرہ بیگم نے زیادہ زور نہیں دیا اور مسکرا کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ جیسے ہی دروازہ بند ہوا، وہ کھڑکی کے پاس جا کر باہر دیکھنے لگی۔ وہ اس کی تیکھی اور فاتحانہ آنکھوں کا سامنا نہیں کر سکتی تھی، جو اسے یہ احساس دلائیں گی کہ وہ آخر کار اس کی ہو رہی ہے۔ اسے پتا تھا کہ وہ نیچے جائے گی اور شیری اسے دیکھے گا۔ اس کی خاموشی میں بھی 1000 باتیں ہوں گی، اور ہر بات میں اس کی ملکیت جھلکے گی۔ تانی نے گہری سانس لی۔ اس کے اندر بے بسی تھی۔ اس نے مضبوطی سے اپنی مٹھی بند کی، ایک لمبا سانس لیا اور دل پر پتھر رکھ کر دھیرے سے کمرے کے دروازے کی طرف قدم بڑھائے۔ نیچے جانے کے سوا اس کے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ تانی نے ڈرتے ڈرتے لاؤنج میں قدم رکھا۔ سب کی نظریں اس پر تھیں۔ لاؤنج کی پرسکون فضا میں اس کے دل کی دھڑکن اس سے خود اپنے کانوں میں سنائی دے رہی تھی۔ وہ نظریں جھکائے قدم قدم چلتی ان کی طرف بڑھی،
शेरी वहीं बैठा था, बिल्कुल सामने। उसने तानी को अंदर आते देखा तो उसके चेहरे पर एक गहरी मुस्कुराहट आई। उसकी आंखें तानी के लिबास और उसके हर अंदाज पर जमी हुई थी। वो उस पर से एक लम्हे के लिए भी अपनी नजरें नहीं हटा रहा था, जैसे वो अब भी यकीन कर रहा हो कि वो वाकई उसकी बनने जा रही है। जैसे ही तानी उनके करीब पहुंची, रेहाना बेगम ने फौरन उठकर उसे प्यार से गले लगा लिया। मेरी प्यारी बच्ची, आज तो और भी ज्यादा हसीन लग रही है। उन्होंने भरपूर मोहब्बत से तानी की पेशानी पर बोसा दिया और दुआ दी। रेहाना बेगम की मोहब्बत तानी को थोड़ी सी तसल्ली दे गई, मगर वो अब भी घबराई हुई थी। आ जाओ बेटा, यहाँ बैठो। रेहाना बेगम ने तानी का हाथ पकड़ा और उसे शेरी की बिल्कुल साथ सोफे पर बिठा दिया। तानी का जिस्म सोफे पर बैठते ही थरथरा गया। शेरी की मौजूदगी उसके इतने करीब थी कि उसे शेरी के परफ्यूम की महक महसूस हो रही थी। उसका दिल सीने में जोर जोर से धड़क रहा था, जैसे अभी बाहर निकल आएगा। जितना मुमकिन हो सकता था वो शेरी से दूर होकर बैठी। उसकी नजरें मुस्तकिल नीचे जमी हुई थी। उसमें किसी की तरफ देखने की हिम्मत नहीं थी। जब सब बुजुर्ग रस्मी बातों में मशगूल थे और घर का माहौल एक जज्बाती खुशी में डूबा हुआ था, तो शेरी ने अपना सर हल्का सा तानी की तरफ झुकाया। वो इतना करीब हो गया था कि तानी का सांस रुक गया। शेरी ने इंतहाई धीमी, गहरी और पूरे एतमाद आवाज में बिल्कुल उसके कान के पास सरगोशी की। वेलकम टू माई लाइफ, टू बी माई वाइफ। शेरी के ये अल्फाज तानी के कानों में गूंज गए। उसके जिस्म पर सर्द लहर दौड़ गई। तानी ने उसे कोई जवाब नहीं दिया। वो साख्त बैठी रही। उसका चेहरा बेतासुर था, मगर अंदर एक तूफान मचा हुआ था। शेरी ने तानी की तरफ देखा। उसके चेहरे की घबराहट, उसकी खामोशी को महसूस किया। उसके होठों पर इत्मीनान भरी मुस्कुराहट फैली, जैसे उसने अपना सबसे कीमती इनाम हासिल कर लिया हो। दुआ खैर की तकरीब ख़त्म हो चुकी थी। बुजुर्गों ने दुआएं देकर तानी को मुबारकबाद दी और वो अब अपने कमरे की तरफ जा रही थी। उसका दिल अभी भी शेरी की सरगोशी के असर में था। वो तेज़ी से सीढ़ियां चढ़कर उसके सारे माहौल से दूर जाना चाहती थी। जब वो दलान से गुजरकर सीढ़ियों की तरफ बढ़ी और उस बात से मुतमईन हुई कि कोई आसपास नहीं है, तो एक मजबूत हाथ ने अचानक उसका बाजू थाम लिया। तानी का दिल यकदम से धक से रह गया। उसने घबरा कर मुड़ कर देखा। ये शेरी था। वो खामोशी से उसके पीछे आ गया था और उसका हाथ नरमी से पकड़ा हुआ था। ये क्या कर रहे हैं शेरी भा? तानी ने हकलाते हुए कहा, मगर भाई का लफ्ज हलक में ही रुक गया। प्लीज मुझे जाने दें, उसने धीमी मिन्नत भरे लहजे में कहा। शेरी ने एक कदम उसकी तरफ बढ़ाया। उसकी आंखें तानी के चेहरे पर जमी हुई थी। तुम मुझे क्यों नजरअंदाज कर रही हो? उसने पूछा। उसकी आवाज इस वक्त ना तो गुस्से वाली थी और ना ही सर्द, बल्कि इसमें एक अजीब सी संजीदा तलब थी। नहीं कर रही, तानी ने सरगोशी की। उसने हिम्मत की और अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की, मगर शेरी की गिरफ्त नरम होने के बावजूद बहुत मजबूत थी। मैं थक गई हूँ, मैं सोना चाहती हूँ। शेरी ने उसकी आंखों में गहराई से देखा। उसके चेहरे पर एक शरारती मुस्कुराहट आई, जो तानी ने पहले कभी नहीं देखी थी। अगर मैं तुम्हें जाने न दूं तो? शेरी ने उसे छेड़ते हुए पूछा। प्लीज, तानी ने तकरीबन बेबसी से दरख्वास्त की। उसके चेहरे पर खौफ और परेशानी का आलम था। शेरी ने तानी के चेहरे के तासुरात देखे तो उसकी मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। तुम आज बहुत खूबसूरत लग रही थी, शेरी ने बिल्कुल नर्म लहजे में कहा। उसने उसके हाथ पर हल्का सा दबाव डाला और फिर एकदम हाथ छोड़ दिया। तानी को आज़ादी मिलते ही कमरे की तरफ भागना चाहा। तानी के जहन में हलचल मच गई। वो बिल्कुल भी तवक्को नहीं कर रही थी कि शेरी इसे इस तरह छेड़ेगा, उसकी तारीफ करेगा। ये एक नया रूप था जो उसने शेरी का पहले कभी नहीं देखा था। तानी ने एक सेकंड के लिए मुड़कर शेरी को देखा, जो अभी भी वहां खड़ा उसे मुस्कुरा कर देख रहा था। फिर वो बिना कुछ सोचे तेजी से अपने कमरे की तरफ भाग गई। तानी की आंखों से नींद कोसों दूर थी। सारी रात वो करवटें बदलती रही। वो अंदर से बिल्कुल तैयार नहीं थी कि इस रिश्ते को कबूल करे। उसे ये सब खत्म करना था। तानी ने अपने अंदर हिम्मत जमा की। वो जानती थी कि अम्मी या अब्बा उसकी बात नहीं सुनेंगे। उसे अब खुद शेरी से बात करनी थी। वो डरते डरते शेरी के कमरे की तरफ गई।
दरवाज़ा हल्का सा खुला था और शेरी अपने लैपटॉप पर काम कर रहा था। उसकी पेशानी पर हल्की सी सिलवटें थीं जो उसकी पूरी तवज्जो का इजहार कर रही थी। तानी की मौजूदगी उसके लिए बिल्कुल गैर मुतवक्का थी। जब तानी दरवाजे के करीब खड़ी हुई तो शेरी ने सर उठाकर उसे देखा। उसकी आंखों में एक लम्हे के लिए हैरत आई। तानी ने गहरा सांस लिया और फौरन बात शुरू की। उसकी आवाज़ में खौफ ज़रूर था मगर पुख्तगी भी थी। मैं आपसे शादी नहीं करना चाहती। ये अल्फाज सुनकर शेरी का चेहरा फौरन सख्त हो गया। उसने लैपटॉप को बंद कर दिया और उठकर तानी की तरफ बढ़ा। कमरे का पुरसुकून माहौल एकदम थम गया। तुम्हारी मर्जी से अब कुछ फ़र्क नहीं पड़ता तानी। शेरी की आवाज़ गहरी और सर्द थी। तुम्हें मुझसे शादी करनी है, चाहे तुम चाहो या ना चाहो। मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दे रहा। आप मुझे मजबूर नहीं कर सकते। शेरी ने एक तल्ख मुस्कुराहट के साथ उसकी तरफ देखा। मजबूर? उसने आहिस्तगी से कहा। मैं तुम्हें बताऊंगा कि मैं क्या कर सकता हूँ और क्या नहीं। बस इंतज़ार करो और देखो। उसने एक कदम और तानी के करीब लिया और उसकी आंखों में गहराई से देखा। मैं अब घर वालों से बात करूंगा कि अगले महीने ही निकाह की तारीख रख दी जाए। मैं मज़ीद इंतज़ार नहीं करूंगा। शेरी के अल्फाज तानी के लिए किसी बम से कम नहीं थे। अगले महीने निकाह? उसके खौफ में कई गुना इजाफा हो गया। प्लीज़, तानी ने रूहानसी होकर उसे रोकने की कोशिश की। शेरी, रुक जाएं आप ऐसा। शेरी ने फौरन अपना हाथ उठाया और तानी को इशारे से चुप रहने का हुक्म दिया। उसके तासुरात से जाहिर था कि मज़ीद कोई बहस नहीं होगी। बस, शेरी ने सर्द लहजे में कहा। वो वापस अपनी कुर्सी की तरफ मुड़ा और अपने लैपटॉप को खोल लिया, जैसे तानी और उसके इल्तिजा की अब कोई अहमियत नहीं रही थी। तानी वहीं खड़ी रह गई, मुकम्मल तौर पर बेबस। उसकी सब हिम्मत टूट चुकी थी। वो जानती थी कि अब उसे जाने नहीं देगा और इसका निकाह वाकई अगले महीने ही होने वाला है। शेरी ने जो कहा वो कर दिखाया। उसके अपने वालिदैन और तानी के वालिदैन से बात करने के कुछ दिन ही बाद बड़ों ने फैसला कर लिया कि निकाह की तकरीब अगले माह की 15 तारीख को होगी। ख़ानदान में इस खबर पर खुशी का माहौल था, मगर तानी के लिए ये तारीख एक तलवार की तरह थी जो उसके सर पर लटक रही थी। उसकी तमाम तर मुज़ाहमत बेसूद रही थी। इस फैसले के बाद शेरी छेड़छाड़ और नर्म मगर वाज़ह इशारों से तानी को बेचैन करता था। तानी किचन में नाश्ते के लिए चाय बना रही थी। शेरी खामोशी से पीछे आया। तानी उसकी मौजूदगी से बिल्कुल बेखबर थी। शेरी ने आहिस्तगी से चाय के कप के करीब अपना हाथ बढ़ाया और जब तानी ने गर्म केतली को कप पर उंडेला तो शेरी ने इंतहाई धीमी आवाज़ में सरगोशी की। ख्याल रखना बेगम, कहीं अपना हाथ न जला लेना। तानी का हाथ चाय की केतली पर ही जम गया। उसने आंखें फैलाकर पीछे मुड़कर देखा। शेरी बस हल्का सा मुस्कुरा रहा था, मगर उसकी आंखों में वही गहरी चमक थी। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? तानी ने हकलाते हुए कहा। चाय पी रहा हूँ, शेरी ने इंतहाई सादगी से जवाब दिया, और तुम्हारा ख्याल रख रहा हूँ। क्यों, क्या मेरी बेगम को ये भी पसंद नहीं? तानी तेजी से वहां से हट गई। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। वो बेगम का लफ्ज हजम नहीं कर पा रही थी। ये एक ऐसा खिताब था जो शेरी ने अब अक्सर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था, ख़ास तौर पर जब वो दोनों अकेले होते। अगले दिन तानी अपने कमरे में बैठी कोई किताब पढ़ रही थी। दरवाज़ा खुला हुआ था। शेरी दरवाजे पर खड़ा हो गया, हाथ बांधे और मुस्कुराते हुए उसे देखने लगा। तानी को एहसास हुआ तो वो परेशान होकर किताब बंद करने लगी। क्यों बंद कर दिया? शेरी ने पूछा। ये मेरी शरीक हयात की पढ़ाई है, मुझे भी दिलचस्पी है। वो अंदर आया और तानी के बिल्कुल सामने कुर्सी पर बैठ गया और कुर्सी को उसके करीब खींच लिया। तानी का सांस रुक गया। देखो, शेरी ने अपनी नज़रें उसकी किताब पर रखते हुए कहा, आइंदा माह से तो मैं तुम्हें वैसे ही भी ज़्यादा देर के लिए अकेला नहीं छोड़ने वाला। बेहतर है तुम मेरी आदत डाल लो। उसके बाद शेरी ने किताब का सफ़ा खोला और पढ़ाना शुरू कर दिया, जैसे वो अब वहीं बैठा रहेगा। तानी बेबसी से उसे घूर रही थी। वो कुछ कह भी नहीं सकती थी। शेरी की ये मुसलसल हाजिरी और नर्म दबाव तानी को हर लम्हा एहसास दिला रहा था
کہ وہ اب مکمل طور پر اس کے دائرہ اختیار میں آ چکی ہے۔ اس کی ہر چھیڑ چھاڑ صرف ایک یاد دہانی تھی کہ نکاح کی تاریخ قریب آ چکی ہے۔ تانی نے شیری کا سامنا کرنے سے گریز کرنا شروع کر دیا۔ شیری کا نیا نرم اور چھیڑنے والا انداز اسے اس کے غصے والے رویے سے بھی زیادہ پریشان کر رہا تھا۔ وہ نہیں سمجھ پا رہی تھی کہ وہ کیا چاہتا ہے، اور اس کا یہ اچانک بدلاؤ اسے مزید الجھا رہا تھا۔ اس نے احتیاط برتنا شروع کر دی اور کوشش کی کہ وہ زیادہ سے زیادہ وقت اپنے کمرے میں رہے اور شیری کی نظروں سے دور رہے۔ ایک دن تانی اور حارث لون میں ایک معمولی سی بات پر لڑ رہے تھے۔ تانی حارث کو کسی بات پر ڈانٹ رہی تھی جب حارث نے غصے میں آ کر اپنا سب سے بڑا ہتھیار استعمال کر لیا۔ بس کریں اپیا، حارث نے منہ بسورتے ہوئے کہا۔ اب شادی ہو رہی ہے نا آپ کی شیری بھائی سے، تب آپ کو پتہ چلے گا کہ کیسے تمیز سے بات کرتے ہیں۔ یہ الفاظ سنتے ہی تانی کا دل ایک لمحے کے لیے ڈوب گیا۔ اس کے دل میں ایک اچانک دکھ اور اداسی کی لہر دوڑ گئی۔ حارث نے تو صرف چھیڑا تھا، مگر اس بات نے اسے اپنے مستقبل کے خوفناک احساس سے دوچار کر دیا۔ اس کا غصہ فوراً ختم ہو گیا اور وہ افسردگی سے زمین دیکھنے لگی۔ شیری جو لاؤنج کے دروازے کے قریب کھڑا تھا اور ان کی لڑائی سن رہا تھا، اس نے حارث کے الفاظ تو صاف سنے۔ شیری کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے سختی آئی، لیکن پھر اس نے ارادتاً اپنے تاثرات کو نرم کیا۔ وہ آہستگی سے ان کے قریب آیا۔ تانی نے اسے دیکھا تو فوراً چپ ہو گئی اور گھبرا کر ایک قدم پیچھے ہٹ گئی۔ شیری نے تانی کی آنکھوں میں دیکھا۔ اس کے چہرے کی پریشانی کو نظر انداز کرتے ہوئے اس نے بہت آہستگی اور پیار سے پوچھا، تانی تم میرے ساتھ آئس کریم لینے چلو گی؟ تانی ایک دم چونک گئی۔ آئس کریم؟ اور شیری؟ اس کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے خوشی کی جھلک آئی کہ اسے اپنی پسندیدہ آئس کریم کھانے کو ملے گی، مگر اگلے ہی پل اسے حیرت ہوئی کہ کیا واقعی شیری اس سے ایسے پوچھ رہا ہے؟ شیری نے حارث کی طرف دیکھا جو ابھی تک حیرت سے ان دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ اور سن حارث، شیری نے اسے چھیڑتے ہوئے کہا، اتوار کو میں تانی کو مووی دکھانے بھی لے جا رہا ہوں، اب صرف یہی مزے کرے گی، تم اپنا کام کرو۔ حارث نے حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر تانی اور شیری کو دیکھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہی شیری ہے۔ تانی بھی حیران کھڑی تھی۔ شیری کا یہ اچانک بدلتا ہوا رویہ اس کے لیے بالکل نیا تھا۔ شیری یہ سب تانی کے لیے کر رہا تھا۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ تانی اس رشتے سے اور خاص طور پر اس سے خوف زدہ ہے، اس لیے اس کا مقصد تانی کو یہ یقین دلانا تھا کہ وہ اس کے لیے صرف غصہ نہیں بلکہ خوشی اور حفاظت کا ذریعہ بھی بن سکتا ہے، تاکہ تانی آہستہ آہستہ اس رشتے کو قبول کر سکے۔ چلو تانی، شیری نے ہلکا سا مسکراتے ہوئے کہا۔ تانی نے اب بھی حیرت میں ڈوبی لیکن تھوڑے سے سکون کے ساتھ کہا، میں نہیں جا سکتی۔ وہ جھجک محسوس کر رہی تھی، اسے شیری کے اس انداز کی عادت نہیں تھی۔ اپیا، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ حارث کو حیرت ہوئی۔ شیری بھائی، آئی ایم سوری، میں تو مذاق کر رہا تھا، چلیں ہم دونوں چلتے ہیں، ان کے لیے لے آئیں گے۔ حارث کی اس حرکت پر شیری کو ہنسی آئی اور تانی حارث کو گھور کر رہ گئی۔ چلو سالے صاحب، تم ہی چل لو۔ دن یوں ہی گزر گئے تھے جیسے تیز رفتاری سے بہتے دریا کا پانی۔ تانی نے خود کو حالات کے دھارے پر چھوڑ دیا تھا اور پھر نکاح کا دن آ گیا۔ تانی اپنے کمرے میں دلہن بنی بیٹھی تھی۔ سرخ اور سنہری رنگ کا لباس، قیمتی زیورات اور نازک میک اپ اسے کسی شہزادی کا روپ دے رہا تھا، اور وہ سجی سنوری خاموش بیٹھی تھی۔ دماغ میں ہزاروں سوچیں گردش کر رہی تھیں۔ وہ اپنی حالت سمجھنے سے خود قاصر تھی۔ ایک طرف بچپن سے لے کر اب تک شیری کا سخت اور ڈرا دینے والا رویہ تھا، اور دوسری طرف پچھلے دنوں کی وہ نرم چھیڑ چھاڑ بھری توجہ۔ خوف اور ایک عجیب سی بے یقینی اس کے پورے وجود پر چھائی ہوئی تھی۔ دل بہت تیزی سے دھڑک رہا تھا، اتنا کہ اسے لگ رہا تھا جیسے اس کے آس پاس موجود لوگ بھی اس کی دھڑکن کو سن سکتے ہوں گے۔ باہر سے لوگوں کے ہنسنے، مبارکباد دینے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ٹھنڈے پسینے سے تر اپنے ہاتھ کو چھوا اور آہستگی سے مٹھی بھینچ لی۔ اسی لمحے دروازے پر دستک ہوئی اور سمیرہ بیگم ریحانہ بیگم کے ساتھ اندر آئیں۔ ان کے چہروں پر اطمینان اور خوشی تھی۔
میری گڑیا، ریحانہ بیگم نے پیار سے اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرا۔ سمیرہ بیگم نے تانی کا ہاتھ نرمی سے پکڑا اور اسے اٹھنے کا اشارہ کیا۔ تانی ایک بے جان گڑیا کی طرح اٹھی اور اپنی ماں کا سہارا لے کر اس کمرے سے باہر نکل گئی۔ تانی سمیرہ بیگم کے ساتھ کمرے سے باہر نکلی اور جہاں نکاح کی تقریب منعقد ہو رہی تھی وہاں پہنچی۔ دلہن کے لیے مخصوص جگہ پر بیٹھتے ہی تانی کی نظریں خود بخود شیری پر پڑیں جو قاری صاحب کے قریب بیٹھا تھا۔ قاری صاحب نے نکاح کے خطبے کا آغاز کیا اور چند لمحوں بعد تانی کے کانوں میں وہ جملہ گونجا کہ آپ کو شیری بن قاسم کا نکاح قبول ہے؟ اس کے والد نے ہلکا سا اشارہ کیا اور بے بسی اور گھبراہٹ کے عالم میں تانی کی آواز حلق سے نکلی، قبول ہے۔ رسم پوری ہوئی، مبارک سلامت کا سلسلہ شروع ہوا اور مٹھائیاں تقسیم کی گئیں۔ خاندان کے بڑے خوشی سے ایک دوسرے کو گلے لگا رہے تھے اور تانی کو دعائیں دے رہے تھے۔ اسی خوشی کے ماحول میں جب سب رخصت ہونے کے قریب تھے تو شیری اپنے والد قاسم صاحب کے قریب آیا اور جھک کر ان کے کان میں دھیمی آواز میں کچھ کہا۔ قاسم صاحب نے شیری کی بات سن کر حیرت سے اپنی آنکھیں بڑی کیں اور پھر تیزی سے اپنے بھائی رحیم صاحب کی طرف دیکھا۔ ان کے چہرے پر ایک غیر متوقع حیرت تھی۔ رحیم صاحب نے فوراً شیری کی طرف رخ کیا اور پریشانی سے پوچھا، شیری بیٹا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ آج ہی رخصتی؟ شیری جو اب بھی پرسکون تھا، اس نے پوری محفل کی طرف دیکھا اور مضبوط لہجے میں اعلان کیا، جی چچا جان، اب جب نکاح ہو چکا ہے تو میں مزید انتظار نہیں کروں گا، آج ہی رخصتی ہوگی۔ پوری محفل میں خاموشی چھا گئی۔ ریحانہ بیگم، سمیرہ بیگم اور خود قاسم صاحب حیران تھے۔ انہوں نے صرف نکاح کا سوچا تھا، رخصتی کا نہیں۔ سمیرہ بیگم نے لڑکھڑاتی آواز میں کہا، مگر بیٹا، سامان، تیاری، تانی؟ شیری نے انہیں تسلی دی، امی سب تیاری ہے، مجھے کسی سامان کی ضرورت نہیں۔ اور تانی، وہ میری بیوی ہے، اسے مزید رخصتی کے لیے انتظار کی ضرورت نہیں۔ اس نے سمیرہ بیگم کی بات کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا۔ تانی کے ہوش اڑ گئے۔ وہ جہاں بیٹھی تھی وہیں ساکت ہو گئی۔ اس نے صدمے سے شیری کی طرف دیکھا۔ اس نے صرف اگلے ماہ نکاح کا کہا تھا، رخصتی کا نہیں۔ اب جب وہ دونوں شادی کے بندھن میں بندھ چکے تھے، خاندان کا کوئی بھی فرد شیری کو روکنے کی ہمت نہیں کر سکتا تھا۔ تھوڑی دیر کی بے چینی اور آنسوؤں کے بعد سمیرہ بیگم نے روتے ہوئے تانی کو گلے لگایا اور رخصتی کی رسم پوری ہوئی۔ شیری نے تانی کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا اور اسے اوپر اپنے کمرے کی طرف لے گیا۔ اندر آتے ہی شیری نے دروازہ بند کیا۔ تانی نے غصے سے شیری کی طرف مڑ کر دیکھا۔ اس کے چہرے پر خوف کی بجائے پہلی بار شدید غصہ تھا۔ آپ نے یہ کیا کیا ہے؟ تانی نے اپنے لباس کو سنبھالتے ہوئے غصے سے پوچھا۔ اس کی آواز اب کمزور نہیں تھی۔ آپ نے صرف نکاح کا کہا تھا، رخصتی آج کیوں؟ میں تیار نہیں تھی۔ شیری نے اطمینان سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر وہی فاتحانہ گہری مسکراہٹ تھی۔ تمہاری یہ بات ٹھیک ہے، شیری نے سرد لہجے میں کہا، مگر اب تم میری بیوی ہو اور میں نہیں چاہتا تھا کہ تم اس رات مزید میرے کمرے سے باہر رہو۔ اس کے آخری لفظ میں وہی قابض زور تھا جو اس کی ساری سختی کی جڑ تھا۔ شیری کی آنکھوں کی گہرائی میں موجود چمک تانی کو یہ باور کروا رہی تھی کہ اب صرف وہ اس پر حق رکھتا ہے۔ تانی کے پاس کہنے کے لیے اب کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ بس شیری کو دیکھتی رہ گئی۔ اس کے چہرے پر خوف، غصہ اور بے بسی کے ملے جلے تاثرات تھے۔ شیری کی بات نے اس کے اندر کی ساری مزاحمت ختم کر دی تھی۔ دوسرے ہی لمحے شیری نے اس کی طرف قدم بڑھایا۔ شیری، نہیں، پلیز، تانی گھبرا کر پیچھے ہوئی۔ شیری اس کے مزید قریب آیا۔ کیوں نہیں؟ اس نے دھیمے لہجے میں پوچھا۔ میں تیار نہیں ہوں ابھی، تانی نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ تانی کی کمر دیوار سے ٹکرائی۔ اب پیچھے ہٹنے کا مزید کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ مکمل طور پر شیری کے حصار میں آ چکی تھی۔ شیری تانی پر جھکا اور اس نے خوف سے آنکھیں بھیج لیں۔ اس کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ وہ دھڑکن کو خود محسوس کر رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا
کہ اب شیری اپنا سارا غصہ اور ملکیت اس پر ظاہر کر دے گا، مگر جو ہوا وہ تانی کی توقع کے برعکس تھا۔ شیری نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا جو بالکل نرم اور دھیما تھا۔ اس نے اپنا ماتھا تانی کے ماتھے سے ٹکرایا اور نرمی سے پوچھا، ابھی بھی نہیں تیار؟ تانی نے حیرت سے آنکھیں کھولیں اور شیری کی گہری آنکھوں میں دیکھا۔ ان آنکھوں میں اب کسی بھی قسم کی سختی نہیں تھی بلکہ محبت اور پرواہ تھی۔ شیری نے اپنا چہرہ تھوڑا سا ہٹایا اور اس کے دائیں گال پر بوسہ دیا، پھر وہی نرمی سے پوچھا، اب بھی نہیں تیار؟ تانی خاموش رہی۔ اس کا چہرہ اب غصے کی بجائے حیرت کے تاثرات دے رہا تھا۔ اس کی سانسوں کی رفتار تیز ہو چکی تھی۔ پھر شیری نے اسی طرح اس کے بائیں گال پر بوسہ دیا اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے نرمی سے پوچھا، اب بھی نہیں تیار؟ جب شیری آہستہ سے اس کے ہونٹوں پر جھکنے لگا تو تانی کا سارا غصہ اور ناراضگی ہوا ہو گئی۔ اس کے چہرے پر ایک دمک آئی اور وہ شرم سے سر جھکا کر ہنس دی۔ شیری پلیز، اس نے شرارت اور شرم کے ملے جلے احساس سے کہا۔ شیری نے اپنا دل تھاما۔ اس نے تانی کی ہنسی اور اس کی شرم کو محسوس کیا۔ اس کا چہرہ بھی ایک گہری خوشگوار مسکراہٹ سے بھر گیا۔ ہائے میری حسین بیوی، شیری نے جذباتی انداز میں کہا۔ اس نے اسے مضبوطی سے مگر پیار سے اپنے حصار میں لے لیا تھا اور تانی شرم سے چور ہوتی اس کے محفوظ حصار میں خود کو جیسے پوری دنیا سے چھپا گئی تھی۔ محترم ویورز، پلیز ویڈیو کو شیئر کیجیے اینڈ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔